अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हम नजम लगा के खुतबा नंबर 289 पे थे और हमने उसमें दो टॉपिक कवर कर लिए थे। अब अगले टॉपिक्स को कवर करना था। तो फॉर द सेक ऑफ रिवीजन हम ये जो खुतबा है इसको रिवाइज किए लेते हैं। ये खुतबा नंबर 289 सेक्शन 4 नहजुल बलागा में हज़रत यूं फरमा रहे हैं कि अहदे माजी में मेरा एक दीनी भाई था जिसकी इज्जत मेरी नजरों में इसलिए बुलंद थी कि ये दुनिया उसकी नजर में हकीर और पस्त थी। उस पर पेट के तकाजे मुसल्लत न थे, लिहाजा जो चीज उसे मुयस्सर न होती तो वो उसकी ख्वाहिश न करता, और जो चीज उसे मुयस्सर होती उसे जरूरत से ज्यादा सर्फ में न लाता। उसे बोलने से ज्यादा सुनने का शौक था, लिहाजा वो अक्सर खामोश रहता, मगर जब बोलता तो बोलने वालों को चुप करा देता और सवाल पूछने वालों की प्यास बुझा देता। उसके दलाइल मजबूत और फैसला कुन होते, लिहाजा उस पर बोलने पर गलबा पाना बहुत मुश्किल था। मगर अगर ये गलबा पा भी लिया जाता तो चुप रहने पर उस पे गलबा पाना नामुमकिन था। वो देखने में कमजोर और आजिज नजर आता था, मगर जिहाद के वक्त वो शेर और वादी का अजदहा था। वो अपने दुख और तकलीफ किसी से ना कहता जब तक कि उनसे छुटकारा ना पा लेता, और वो वही करता जो कहता, और जो कहता ना था उसे करता ना था। फिर अचानक दो चीजें जब उसके सामने आ जाती तो वो देखता कि इनमें हवाए नफ्स के कौन करीब है, तो वो उसकी मुखालिफत करता। तुम्हें भी चाहिए कि ऐसे औसाफ को अपनाओ और उन पे अमल पैरा होने की कोशिश करो, और अगर तुम ये समझो कि ये करना तुम्हारी कुदरत से बाहर है तो इस अमर को जाने रहो कि थोड़ा हासिल करना तमाम को छोड़ देने से बहुत बेहतर है। अब हमने इसमें दो टॉपिक कवर कर लिए थे। एक पेट के तकाजे था, दूसरा बोलना था, वो हमने कवर कर लिया था। अब अगली जो चीज हजली यहाँ बता रहे हैं, ये मोमिन की प्रॉपर्टीज हैं, औसाफ हैं उनके। तो ये शख्स जो था वो देखने में कमजोर और आजिज नजर आता, मगर जिहाद के वक्त वो शेर और वादी का अजदहा था। इसको समझना मुश्किल नहीं है। हम मोमिन की डेफिनेशन पे दोबारा आते हैं। तो जैसे मैंने आपको कहा कि हजरी ने ये डेफिनेशन दी थी, वो ये थी कि मोमिन ने अपनी अकल को जिंदा रखा मगर अपने नफ्स को मार दिया, यहाँ तक कि उसका डेल डोल हल्का फुल्का रह गया। तो साफ जाहिर है कि इस शख्स में कोई ख्वाहिशें नहीं है, ये अपने जबान के टेस्ट वर्ड्स के अंदर कमांड नहीं है, तो इसे खाने का ज्यादा शौक नहीं है। लिहाजा नेट रिजल्ट ये है कि वो मोटा नहीं है, तो दुबला पतला नजर आता है। बड़ा अच्छा हो गया। अगर ये दुबला पुतला शख्स जहाद के वक्त शेर और वादी का अजदा कैसे बन जाता है? ओके, उसकी तीन एक रीजन है। एक शख्स ये जो शख्स है ये मोमिन है। जब ये मोमिन है तो उसे अल्लाह की उस बात पे बहुत यकीन है कि जो उसने अपने शोहदा के लिए कही है, इस्लाम के शोहदा के लिए जो बात अल्लाह मियां ने बताई है, उसे बहुत यकीन है। उसे पता है कि ये एक मैसिव बड़ा ओहदा है जो किसी को मिल सकता है। तो वो उस ओहदे के तलब में बहुत ईगर है और ख्वाहिश करता है कि ये ओहदा मिल जाए, तो उसको फिर मौत का डर खत्म हो जाता है। ये पहली बात हो गई। दूसरी बात ये है कि ये जो दुनिया है जहाँ सब रहते हैं, उसको इसकी हकीकत का पता है, जो उसको अल्लाह ने बता दी, कुरान ने बता दी। तो उसे पता है कि ये दुनिया 4 दिन की है, इसने चले ही जाना है, यहाँ किसी ने नहीं रहना। तो जब नहीं रहना तो उसके बदले में उसको बहुत आला ओहदा मिल रहा है, तो ये तो बड़ी फायदे की बात है, तो ये फौरन ले लेता है। तो वो इस वजह से भी शेर हो जाता है, हाँ, लड़ने के बाद। फिर आखिरी बात ये है कि जो जिससे मुकाबला कर रहा होता है, वो लोग होते हैं जो दुनियादार होते हैं, उनको अपनी जान भी प्यारी होती है और दुनिया वो छोड़ना भी नहीं चाहते।
تو جب ان لوگوں کا اس مومن سے مقابلہ ہوتا ہے تو فرق صاف نظر آتا ہے. تو یہ دور سے نظر آتا ہے، یہ یہ جہاد کے وقت یہ شیر ہوگا اور وادی کا اژدہا ہوگا، کیونکہ اس کا اپنے رب پہ یقین مکمل ہے. تو یہ تو بات اتنی مشکل نہیں تھی، یہ تو ٹاپک آسان تھا. دوسرا یہ ٹاپک تھا کہ وہ اپنے دکھ اور تکلیف کسی سے نہ کہتا کہ جب تک ان سے چھٹکارا نہ پا لیتا. اب یہ ایک روز ڈیلی کا ایک مسئلہ ہے کہ انسان کو ضرور ڈیلی کوئی نہ کوئی مسئلہ، تکلیف، چھوٹی نوعیت کی، بڑے نوعیت کی، ویری گریو یا بہت چھوٹی، آتی رہتی ہیں، روز آئیں گی، تھوڑی تھوڑی دیر بعد آئیں گی. تو اس میں بندے کا کیسا ریئیکشن ہونا چاہیے؟ تو یہ حضرت علی ریئیکشن بتا رہے ہیں ایک مومن کا. اوکے، تو اگر ہم اپنے ارد گرد دیکھیں، غور سے دیکھیں، تو دیکھتے ہیں کہ زیادہ تر لوگوں میں جب بھی مسئلہ آتا ہے تو وہ فوراً کسی سے کنسلٹ کرتے ہیں، دیکھو یار یہ مسئلہ آ گیا، کیسے میں اسے جان چھڑاؤں، تم میری کیسے ہیلپ کر سکتے ہو، یا میرا کیا بنے گا. مومن یہ نہیں کر رہا، وہ کہہ رہا ہے کہ وہ کسی سے ذکر ہی نہیں کرتا، وہ اس کو جو بھی تکلیف آتی ہے، مصیبت آتی ہے، وہ بولتے ہی کچھ نہیں ہے. جب تک کہ چھٹکارا پالے گا تو شاید کسی کو بتا دے گا کہ ایسا ہوا تھا، مگر وہ بولے گا نہیں. تو یہ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ وائی از ہی ڈوئنگ دس تھنگ؟ یہ بات حضرت علی نے سمجھا دی، اور انہوں نے ایک سینٹینس میں سمجھا دی، اور یہ بیسیکلی ایک فلسفہ ہے جو کہ بہت انسانوں کی ڈیلی لائف میں اپلیکیبل ہے. تو فلسفہ یہ اس طرح ہے جو انہوں نے سمجھایا. یہ بیسیکلی جو سیکشن 4 ہے نہج البلاغہ کا، اس کی سیکنڈ سینگ ہے، زیادہ دور نہیں. سیکنڈ سینگ جو نہج البلاغہ میں سیکشن 4 میں، وہ یہ کہہ رہی ہے، حضرت علی بتا رہے ہیں کہ جس نے حرص کو، طمع کو اپنا شعار بنایا تو اس نے اپنے آپ کو سبک کیا، پہلی بات. دوسری بات، جس نے اپنی پریشان حالی بیان کی تو وہ اپنی ذلت پر آمادہ ہوا. یہ سینٹینس ہم پکڑیں گے. تیسری بات انہوں نے کہی کہ جس نے اپنی زبان پر قابو نہ رکھا تو اس نے اپنی بے وقتی کا سوان کر لیا. تو تین باتیں اس میں بولی ہیں، ہم یہ درمیان والی بات پکڑ لیتے ہیں، باقی باتیں آپ کو پھر کبھی اس کو ایلیبریٹ کریں گے. فی الحال جو ایک ورڈ انہوں نے کہا، ایک سینٹینس کہا، وہ یہ ہے کہ جس نے اپنی پریشان حالی بیان کی تو وہ اپنی ذلت پر آمادہ ہو گیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ جو شخص کسی دوسرے کے سامنے بیان کرے گا نا، اپنی پریشان حالی بیان کرے گا، تو وہ اپنے لیے ذلت کے دروازے کھول دے گا. اس کا کیا مطلب ہے؟ جیسے کوئی بھی انسان کسی بھی انسان کے سامنے اپنی پریشان حالی بیان کرے گا نا، تو بیان کرنے والے کی ویلیو کم ہو جائے گی سننے والے کی نظروں میں. اب یہ کتنی ہوتی ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ظرف پہ، اس سننے والے کا ظرف کیا ہے، یا اس بولنے والے اور سننے والے کے تعلقات کیا ہیں، مگر ہوگی ضرور. اور اتنی ہوگی جیسے اپنی تکلیف اور جو پریشانی ہے وہ ایون اپنے ماں باپ کے سامنے اگر کوئی بول رہا ہوگا تو ایون دین ماں باپ کی نظروں میں اس کی ویلیو تھوڑی تو کم ہوگی. حالانکہ ماں باپ اسے بہت چاہتے ہیں، مگر ایک بچہ ہے جو ہر وقت اپنی پریشانی بولتا رہتا ہے تو اس کی ویلیو کم ہو جائے گی اپنے ماں باپ کی نظر میں. اور اگر یہ شخص جس کو یہ بات سنا رہا ہے وہ اس کا دور کا جاننے والا یا اتنا اچھا گہرا تعلق نہیں ہے اسے، اس کی نظر میں تو فوراً ہی ختم ہو جائے گی، گر جائے گی، بالکل زیرو ہو جائے گی. اب اس وقت کتنا بیان کرتا ہے یہ سے اس کی ظرف پہ ڈپینڈ کرتا ہے وہ جو بندہ سن رہا ہے. مگر یہ فیکٹ ہے کہ جس کے سامنے اپنی پریشان حالی بیان کی گئی تو اس کی نظروں میں آپ کی قیمت زیرو ہو جائے گی یا کم ہو جائے گی. اب یہ جو حضرت علی نے مومن کی جو پراپرٹی بتا رہے ہیں نا، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو مومن ہے اس کو اپنی سیلف ریسپیکٹ، عزت نفس کا بہت خیال ہے. یہ نہیں چاہتا کہ کسی کی نظر میں گرے، اور وہ اپنی پریشانیوں کو پھر اتنی امپورٹنس نہیں دیتا. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنی پریشانی کو امپورٹنس دیتے ہیں، ہماری نظر میں عزت نفس کوئی بڑا کام نہیں ہے. اس وجہ سے ہم فوراً ہی کسی کی مدد مانگ لیتے ہیں بغیر سوچے سمجھے کہ اس کا رزلٹ کیا ہوگا.
تو حسرینہ نا یہ باتیں کچھ اور طریقے سے بھی بتائی ہیں، مثلا انہوں نے اس کا ذکر کیا ہے کہ اگر مصیبت میں ہو تو کسی کو مدد کے لیے نہ پکارو، کیونکہ مصیبت 4 دن کی مگر احسان ساری زندگی کا۔ اب یہ بات کم لوگ سوچ سکتے ہیں، ان کی عقل یہاں پہنچتی نہیں ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ یہ جو کوئی بھی مصیبت ہوتی ہے نا، اگر آپ کسی نے آپ کی ہیلپ کر دی تو چلو آپ کی مصیبت تو کم ہو گئی یا ختم ہو گئی، مگر اس کا احسان کبھی ختم نہیں ہوا، اور وہ ہمیشہ جب تک آپ زندہ رہیں گے وہ زندہ رہے گا، اس کا احسان آپ کے سر پہ رہے گا۔ تو اب حضرت علی نے کہا کہ اپنے عزت نفس یا سیلف ریسپیکٹ کو اتنا بڑھا لو کہ اس کے سامنے کوئی مصیبت جو ہے وہ امپورٹنس نہ رکھے۔ تو اب ہمیں جو یہ بات سمجھ آنا شروع ہو جائے گی تو اب ہمارے لیے مانگنا مشکل سے مشکل تر ہوتا جائے گا۔ ہم اپنی پرابلمس کو کم امپورٹنس دیں گے مگر اپنی عزت نفس کا زیادہ خیال رکھیں گے، اور اگر ایسا کریں گے تو ہم انسانیت کے بلند سے بلند مقام کو پا سکیں گے۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ لازمی ہے کہ اگر ہم نہیں مانگیں گے تو ہم اس سے محروم ہو جائیں گے، وہ ہمیں چیز ملے گی نہیں۔ اب آپ ایک انسان سوچے گا کہ یہ تو بہت مشکل کا سودا ہے یار، میں انسانیت کے بڑے درجے پہ جاؤں یا اپنی چیزیں چھوڑ دوں، مجھے تو کوئی دے گا ہی نہیں کچھ۔ اور جیسے کہتے ہیں نا کہ اگر بچہ دودھ نہیں مانگے گا تو ماں بھی اس کو دودھ نہیں دیتی، تو یہ بات تو ڈیسائیڈڈ ہے کہ اگر آپ نہیں مانگیں گے تو آپ کو وہ ملے گا نہیں۔ یہ بات ٹھیک ہو گئی۔ یہ حضرت علی نے بات اسی طرح بتا دی، انہوں نے کہا کہ جو شخص نہیں مانتا تو وہ مانگتا تو وہ اس چیز سے محروم رہ جاتا ہے، مگر یہ محرومی اس ملنے سے بہتر ہے، کیونکہ مومن کبھی مانگتا نہیں ہے۔ یہ بات حضرت علی نے بھی بتا دی، نہیں مانگو گے تو نہیں ملے گی، مگر اگر مومن ہونا ہے تو آپ کو سیکریفائس کچھ دینی پڑے گی، کیونکہ مانگنا ایک اچھی چیز نہیں ہے۔ یہاں بھی حضرت علی نے ایک چیز بتائی ہوئی ہے کہ جس نے مانگنے کو اپنا شعار بنایا تو اس کا 2/3 ایمان جاتا رہا۔ یہ تو خطرناک بات ہے کہ انسان کے پاس ایمان ہی کتنا ہوتا ہے، اگر اس کا بھی 2/3 چلا گیا ہے تو باقی ایمان سے وہ کہاں اپنی آخرت بچا پائے گا۔ تو یہ فیصلہ کرنا تو انڈیویجول کے ہاتھ میں ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے، مگر جو گائیڈ لائنز ہیں اور جو فیکٹس ہیں وہ آپ کو بتا دیے گئے ہیں کہ یہ مانگنا کوئی اتنا اچھا کام نہیں ہے۔ اگر جس کو عادت پڑ گئی مانگنے کی تو اس کا 2/3 ایمان چلا گیا۔ تو اگر چلا گیا تو یہ تو اگلا سوال ہے کہ یار پھر مانگے کس طرح؟ یہ اگر اتنا ہی خراب چیز ہے تو یہ مانگنا تو بہت ہی گڑبڑ کام ہے۔ اس کو حضرت علی نے ایک بڑے ہی اچھے طریقے سے سمجھایا، میں آپ سے وہ عرض کر دیتا ہوں۔ حضرت علی نے کہا کہ خالق سے مانگنا شجاعت ہے، وہ دے دے تو اس کی رحمت، نہ دے تو حکمت، مخلوق سے مانگنا ذلت ہے، وہ دے دے تو احسان، نہ دے تو شرمندگی۔ تو یہ ڈیسائیڈ آپ نے کرنا ہے، اب خالق سے مانگنا ہے یا مخلوق سے۔ اسی طرح قرآن آپ کو صاف صاف بول رہا ہے، ہم روز دن میں کتنی دفعہ پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ مگر اگر سچ مچ دیکھا جائے اور ریالٹی سے دیکھا جائے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنی نفسانی خواہشوں کی پوجا میں لگے ہوئے ہیں اور اس کی مخلوق سے مدد مانگتے رہتے ہیں۔ وہ آدمی بڑے عہدے پہ ہے، وہ یہ کر دے گا، وہ سی او ہے وہ یہ کر دے گا، وہ جی او سی ہے وہ یہ کر دے گا، اور چیف آف آرمی اسٹاف کا یہ فائدہ ہوگا، وہ کمشنر ہے، ڈپٹی کمشنر ہے، پرائم منسٹر ہے، پتہ نہیں کیا ہے، بٹ سب کی امیدیں ان سے لگی ہوئی ہیں، مگر بولتے کیا ہیں یا اگر آپ دو وہی اگر نستے۔ تو اب یہ بات سمجھ آنی چاہیے انسان کو کہ جو کہے گا اور کرے گا، یا کا ناب دو اس کی عبادت کرے گا، اس سے مدد مانگے گا، تو کیا ہے؟ یہ ہدایت ہے، اور ہدایت ہے اور کیا ہے؟ صراط مستقیم ہے، اور صراط مستقیم کہاں لے جائے گی انسان کو؟ فلاح کی طرف۔ اور جو شخص اپنی خواہشوں کی انڈر کمانڈ ہے اور وہ مخلوق سے مدد مانگے جا رہا ہے تو یہ گمراہی ہے، اور گمراہی کہاں لے کے جائے گی ہمیں؟ تو یہ بات ہمیں سمجھ آنی چاہیے کہ ٹاپک کیا ہے، کہ جو شخص مانگتا نہیں ہے تو اس کو واقعی دنیا میں
محروमी का शिकार होता है, वो उसको बहुत सारी चीज़ें नहीं मिलती। बट हम आगे जाके चल के देखेंगे कि ये दुनिया और आखिरत मुखालिफ सिमतों में वाक़या होंगी, तो हम इसको ज़रा क्लियर करेंगे, अभी ये शायद इतना समझ ना आए। मगर इस वक़्त के लिए ये टॉपिक हमें समझ आ गया कि माँगना कोई इतना आला काम नहीं है, और इससे जो बच के रहेगा वही अच्छाई की तरफ जाएगा। एक छोटी-सी चीज़ आखिरी वो ये भी बताता चलूँ कि उसमें ये है कि वो वही कहता जो करता था, और जो करता ना था उसे कहता ना था। मतलब उसके कौल व फ़िल में कोई तज़ाद नहीं था। कुरान ने इसको बिल्कुल इसी तरह बोला, इस बात को कि सूरह सफ़ है, कुरान की 61st सूरह, उसकी 2nd आयत, अल्लाह मियाँ कह रहा है, "ए ईमान वालो! तुम ऐसी बातें क्यों किया करते हो जिसे करते नहीं?" बड़ी सिंपल है। तुम्हें मतलब है कि बोलते कुछ हो, करते कुछ हो। तो ये तो टोटली गुमराही और इसकी बहुत बड़ी सज़ा है। लेकिन जो मोमिन है वो क्या करता है? बोलता भी वही है और जो करता है। अच्छा, ये जो लोग हैं बोलते कुछ हैं, करते कुछ हैं, इसका मकसद क्या होता है? इसका मकसद बड़ा सिंपल होता है। उनको कोई दुनियावी ऑब्जेक्ट चाहिए होता है। तो वो बोलते कुछ हैं और नेचुरली करेंगे कुछ, तो फिर क्या होगा? वो किसी को धोखा दे पाएँगे और उस धोखे के सिलसिले में वो कुछ ना कुछ दुनिया कमा लेंगे। तो ठीक है, हर इंसान का अमल उसके साथ है, उसका उसने जवाब देना है, मगर ये बात तय है कि जो बोलेगा कुछ और करेगा कुछ, तो वो तैयार रहे बहुत सी सज़ा के लिए। अ, हज़रत ने मोमिन को एक दफ़ा जो डिस्क्राइब कर रहे थे, उसमें उन्होंने एक वर्ड यूज़ किया कि इस मोमिन ने अपने इल्म को हिल्म और कौल को अमल में समो दिया। तो उसका कौल जो होता है वो टोटली अमल के ज़रिए ज़ाहिर हो जाता है। अब इंसान को ये अच्छी तरह पता है कि वो उसको ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, मगर वो करता क्यों नहीं है? क्योंकि उसको दुनिया की बहुत मोहब्बत होती है। अब ये दुनिया की मोहब्बत सारा कुछ एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, इसको इंशाल्लाह इसमें कवर करेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही काफ़ी है, और फिर अगली नशिस्त जो शायद बहुत इम्पोर्टेंट होगी, वो ये पॉइंट होगा, हम कोशिश करेंगे कि उसको दुनिया और आखिरत को अलग-अलग एलैबोरेट कर सकें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।